बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़फ़र इकबाल और आप लोग देख रहे हैं फैमिली यूट्यूब चैनल ज़फ़र इकबाल ऑफिशियल। नाज़रीन, आज मैं काफ़ी दिनों के बाद दोबारा हाज़िर हो रहा हूं और आज जो मैं आपको हाज़िरी दे रहा हूं वो ऐसी जगह है जहां पर आपको ये ऐसी वीडियो है जो आपको देखकर हैरानगी भी होगी और खुशी भी होगी। मैं आज आज़ाद कश्मीर की सबसे तारीखी जगह, बल्कि कोल्डी आज़ाद कश्मीर की सबसे तारीखी जो कोल्डी का पुराना शहर है, जो आज़ादी से पहले, जो 1947 से पहले यहाँ कोल्डी का एक शहर आबाद था, मैं उस जगह पर मौजूद हूँ और आज आपको मैं पुरानी कोल्डी का वो पुराना शहर दिखाऊंगा और उसकी बाक़ियात के बारे में तमाम तफसीलात के हवाले से आगाह करूँगा। उम्मीद है कि आपको आज की ये मेरी वीडियो पसंद भी आएगी। आप मेरी वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। हमारे साथ ही रहिएगा। आज हम आपको कोल्डी का सबसे पुराना शहर, जो इस वक्त किसी दौर में यह आबाद था, आज गैर आबाद हो चुका है, लेकिन उस शहर के हवाले से हम तमाम वाक़यात के हवाले से आपको आगाह करूँगा। मैंने अभी आपको बताया कि यहाँ पर आज मैं कैसी जगह मौजूद हूँ, जो कोल्डी आज़ाद कश्मीर जिसको हम कहते हैं। कोल्डी का जो सबसे पुराना शहर है, वो जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ वो उस जगह पर मैं मौजूद हूँ। ये कोल्डी का जो शहर है वो यहाँ पर आबाद होता है। इस शहर को किसने आबाद किया है, कितना पहले अरसा ये आबाद हुआ था, और आज अभी मैं आपको सामने वो सब चीज़ें बताऊंगा, वो वाक़यात बताऊंगा कि ये भी किसी दौर में एक आबाद शहर था, लेकिन आज गैर आबाद है। और ये कोल्डी का सबसे पुरानी जगह है और कोल्डी का जो असल शहर था वो इसी जगह मौजूद था। मेरे साथ इस वक्त एक सर भी मौजूद है, मैं इनसे भी बात करूँगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। जनाब, पहले आप अपना तारुफ कराएं। मास्टर सैयद नसीम कोकब। मास्टर मोहम्मद नसीम कोकब साहब, ये जिस जगह पर मैं कोल्डी का पुराना शहर मौजूद था, ये जगह को बड़ाली कहते हैं। क्यों बड़ाली कहते हैं, शहर कितना अर्सा बाद था, इस हवाले से हमें तमाम तफसीलात से आगाह करेंगे। अब मास्टर साहब ये बताइएगा, ये जिस जगह पर खड़े हैं इस जगह का पुराना नाम क्या था सर? इस जगह का पुराना नाम बड़ाली है, आज भी बड़ाली है। नाम इसका बड़ाली है, लेकिन इसकी जो तारीख है ना, बड़ाली इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये एक तो शहर भी हुआ और ये गाँव भी है। बड़ाली इसमें कि तारीख का सबसे पुराने जो बड़ का दरख्त है ना, पुराने जो बड़ के दरख्त हैं वो इस जगह मौजूद है। 3 दरख्त, एक आपको ये नजर आ रहा है, एक दरबार के पास है, एक और वो है जिसकी तारीख हजारों साल पुरानी है। ये अच्छा, यहाँ पर बड़ के 3 दरख्त हैं जो हजारों साल पुराने हैं। अच्छा, ये मुझे बताएं कि यहाँ जो आप कह रहे हैं कि कोल्डी का जो पुराना शहर है वो यहाँ पर आबाद था, क्या इस शहर के कुछ वाक़यात अभी मास्टर यहाँ मौजूद है? जी बाकियात हैं। ये मकान जो है ये बने हुए हैं, इसको खुदाई करो तो यहाँ से सुर्ख मट्टी निकलती है, कोयला निकलता है। इससे साबित होता है कि ये जगह जो है ना, ये इसको आग लगी है, तबाह हुई है। वो पार सामने दरबार है ना, बाबा नागा बादशाह जी, यहाँ उर्स भी देते हैं हम। तो ये इसकी वजह से यहाँ आग लगी है, यहाँ हिंदुओं का बाजार हुआ है। तकरीबन जो अब इसकी रिसर्च करते हैं तो 170 और 75 साल पुराना बाजार था ये। क्योंकि जिन बुजुर्गों से मेरी बात हुई वो 148 साल की उम्र थी, 20-25 साल उनको फोत हुए हो गए हैं। तो मेरे ख्याल में 170-75 साल पहले ये शहर आबाद था। उसके बाद ये शहर जब यहाँ से ये उजड़ गया, तबाह हो गया, तो ये कोडली राजा शाह सवार ने फिर वो बाजार जो है वो आबाद किया। तो ये जो गाँव का नाम है ये बड़ाली है। बड़ाली इसको कहते हैं बड़ाली। ये बड़ के दरख्त हैं। तारीख में सबसे पुराने बड़ के दरख्त जो है ना वो यहाँ है। 3 दरख्त हैं। ये पहले एक अकेला गहरा हमारा, इसको कहते हैं ग्रां जी, और ग्रां पीना है। ये जो गहरा है इसको ग्रां पीना, जगह को ग्रां पीना कहते हैं। ये ग्रां इसलिए कहते हैं कि पूरा ग्रां जो पूरा गाँव बड़ाली का आबाद था, यहाँ आबाद था, राजपूत फैमिली थी यहाँ। अच्छा, यहाँ आबाद था। फिर यहाँ से वो नीचे आहिस्ता आहिस्ता नीचे भी जमीनें उनकी थी, तो वो नीचे चले गए सारे। हमारी जो फैमिली है ना साहब का, हम मुजफ्फराबाद से दादा यहाँ शिफ्ट हुए। अच्छा, दादा जान यहाँ शिफ्ट हुए, हम गिलानी या मुजफ्फराबाद के, तो यहाँ शिफ्ट हुए। तो फिर ये ज़मीनें जो है ना, इस गाँव में उस वक्त सैयद नहीं था, तो उन्होंने ये ज़मीनें हमें दी, वो खुद ब खुद नीचे चले गए, अपनी दूसरी ज़मीनों पर चले गए वो। तो ये वो दरबार है सामने, वो अतीक को दिखाओ, वो जो बड़ के दरख्त हैं। ये कैमरामैन में दिखा रहे हैं सामने आपको वो पुराने दरख्त, जो जिसकी वजह से जगह नाम बड़ाली पड़ा है। बड़ के पुराने दरख्त है यहाँ बड़ाली। ये बड़ाली जो है ये एक दरख्त है, एक उधर दरख्त है। वो जो दरबार पर एक दरख्त है, एक दरख्त से ऊपर 3 दरख्त है। यानी आपको नहीं पता चल रहा कि दरख्त किस चीज़ का है। बड़ का दरख्त है, उसके ऊपर जैतून का दरख्त है, उसके ऊपर एक और दरख्त भी निकला हुआ, ऊपर से 3 हिस्सों में तकसीम होता है। यहाँ एक मशहूर है कि यहाँ शिकार नहीं को करता, परिंदों का शिकार नहीं को करता इस। तो ये वो बाबा नंगा, वो उनकी दरबार है, बहुत पुरानी दरबार है, वो 200 साल पुरानी दरबार है वो। तो ये बड़ाली जो ग्रां है ना वो यहाँ का है। बड़ाली इसकी तारीख ये बड़ के दरख्त की वजह से है इसकी।
تو آج کا گراں جو ہے وہ نیچے چلا گیا ہے، اور اس نسبت سے آج بھی اس اکیلے گھر کو گراں ہی کہتے ہیں. کسی سے پوچھو کہاں گئے ہوئے تھے، گراں گئے ہوئے تھے. اس گھر کو گراں. تو بعد میں یہ شہر جو ہے نا یہ یہاں سے پھر کوڈلی وہ ادھر پہاڑوں کے دامن میں ادھر جا کر شفٹ ہوا. پہلے جو یہ گاؤں تھا اس کا، وہ گاؤں اس کا پرانا نام یہ بڑالی ہے، شہر کا بڑالی ہے. یعنی کہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بڑالی گاؤں ہے پرانا بھائی نام اس کا بڑالی ہے، اور یہ والا جو گاؤں ہے وہ باڑ کے درخت کی وجہ سے مشہور ہے. وہ بھی ہم اپنے ناظرین کو وہ درخت بھی دکھائیں گے جو تقریباً کہہ رہے ہیں 200 سال پرانے درخت ہیں. اور یہ جو شہر ہے ناظرین یہ بھی آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ شہر کی جو تاریخ ہے وہ کم از کم 170 سال یا 175 سال پرانی ہے. اس سے پہلے شہر یہاں پر ایک بہت بڑا شہر تھا، آباد شہر تھا، لیکن آج یہ شہر غیر آباد چکا ہے. لیکن اس کی کچھ باقیات یہاں پر موجود ہے، جیسے کہ یہاں کوکب صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ یہاں پر اس کی تاریخ بھی ہم آپ کو کچھ اس کے کھنڈرات وہاں سے نکال کے بتائیں گے بھی کہ یہ وہ پرانا شہر ہے جو کوڈلی کا یہ شہر تھا. سر یہ اور اس کے حوالے سے کچھ اور بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو اس جگہ کے حوالے سے، شہر کے حوالے سے؟ ایک آباد علاقہ تھا جو آج غیر آباد ہو چکا ہے، اس کے حوالے سے اپنے ناظرین کو کچھ معلومات دینا چاہیں. یہ جو شہر ہوا ہے نا جی، آثار سے یہ پتہ چلتا ہے، اور انہوں نے بتایا بھی تھا کہ یہ ہندوؤں کے زمانے کا جو شہر تھا. اس میں یہ ایک تو برتن بنانے والے لوگ کمار جن کو کہتے ہیں، ایک ان کا بازار تھا اور ایک سنیارے کا بازار تھا. اچھا. یہاں اب برتنوں کی باقیات جو ہے نا وہ آج بھی اگر آپ اس کے نیچے 2 فٹ 3 فٹ تک نیچے جائیں نا تو آپ کو کوئی نہ کوئی چیز اس کی ضرور ملے گی. برتن آپ کو ملیں گے، یعنی وہ ساتھ لے کر کچھ نہیں گئی ہے. دکانوں کو جب آگ لگی نا تو وہ جو کچھ سامان تھا وہ سارے کا سارا ادھر ہی رہا. تو اس کے نیچے سے ملتا ہے، کوئلے ملتے ہیں اس کے نیچے سے، سرخ مٹی شروع ہو جاتی ہے، اور پھر وہاں سے برتن آپ کو ملتے ہیں بڑے زبردست قسم کے برتن. ایک تو پیالہ ابھی بھی وہاں ہم نے کھدائی کیا تو ایک پیالہ بڑا خوبصورت سا ہمیں ملا ہے، وہ بھی اندر پڑا ہوگا. تو یہ سنیارے سونے کی دکانیں اور کمار یہ برتنوں کی دکانیں جو ہے نا بنانے والوں کی، یہ 2 قسم کا بازار جو ہے نا یہ زیادہ اس سائڈ پر رہا ہے یہ ساری. اور ابھی آپ پتھر اٹھائیں گے اگر تو نیچے سے پتھر جو ملیں گے نا وہ بنے ہوئے پتھر ملیں گے، سارے بنے ہوئے پتھر ملتے ہیں سارے کے سارے. وہ بڑے اب اس کے درخت مطلب اوپر سے کاٹے جاتے ہیں، پھر نیچے سے یہ پرانا درخت ہے بہت بڑا، اور ایک ادھر پرانا درخت ہے، ایک وہ 7 پرانا درخت ہے. تو یہ گاؤں جو ہے نا یہ باڑ کے درخت کی وجہ سے ہے بڑا علی بس کے. اچھا جیسے کہ جی ناظرین آپ لوگوں کو معلوم ہے جب ہم اپنی تاریخ پڑھتے ہیں تو ہمیں پاکستان کے حوالے سے ہم پڑھتے ہیں مانجو دوڑو سندھ میں موجود ہے، ہزاروں سال پرانا شہر تھا وہاں پر. اسی طرح پنجاب میں ہم ہڑپا دیکھنا چاہیں تو وہاں پر ایک پرانا شہر آباد تھا. تو ہمیں آزاد کشمیر میں اس وقت موجود ہے، اور ہماری کشمیر کا جو قریب ترین ہمیں معلومات ہی نہیں ہے اپنے شہر کے بارے میں کہ ہمارا شہر جو کوڈلی کا ہے وہ اصل پرانا شہر وہ کس جگہ پر آباد تھا. تو آج ہم لوگ آپ کو وہ تمام معلومات دے رہے ہیں جو کوڈلی کا پرانا شہر آباد شہر تھا. جس طرح کسی دور میں مانجو دوڑا تھا یا ہڑپا تھا ایک آباد شہر تھے، وہاں پر بھی تمام زندگی کا آثار موجود تھے. اور یہ جو جگہ موجود ہے بڑالی کوڈلی کا جو پرانا شہر ہے، تاریخ کے حوالے سے دیکھا جائے یہ کہہ رہے کہ اس کی بھی ایک تاریخ ہے، 170 یا 75 سال پرانا یہ شہر موجود ہے. تو آج بھی اس کی باقیات موجود ہیں. ماسٹر صاحب یہاں پر کس طرح کی باقیات ملی ہوں گی یہاں پر جو آپ کو ملی ہے رات سے؟ ایک تو جب ہم چھوٹے تھے نا تو جب ہم کھیلا کرتے تھے نا تو کھیلنے کے لیے جو ایک چاندی کے پیسے ہوتے تھے نا، وہ چاندی کے سکے جی وہ ہم اس زمین سے نکالتے تھے. پتہ زمین سے کھدائی کر کے نا وہ ہم نکال لیا کرتے تو اس کے ساتھ ہم کھیلا کرتے تھے. وہ اس وقت وہ بنٹے وغیرہ نہیں ہوتے تھے تو ان کے ساتھ ہم کھیلا کرتے تھے. وہ وہاں سے نکلتے ہیں. دوسرا برتن یہاں سے نکلتے ہیں بڑے خوبصورت قسم کے، اور پورے برتن نکلتے ہیں، یہ نہیں کہ ٹوٹے ہوئے، پورے برتن نکل جاتے ہیں اگر سنبھال کے نکالو تو. اور ان پر ہاتھوں سے بنے ہوتے ہیں، بڑی دستکاریاں وغیرہ ان پر، بڑے خوبصورت قسم کے برتن جو ہے نا وہ یہاں سے ملتے ہیں. تو ان 2 چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہاں جو سنیارے ہیں ان کا بازار رہا ہے، اور یہ جو برتن بنانے والے لوگ ہیں نا ان کا بازار تھا یہ. باقی بھی بے شمار چیزیں ملتی ہیں لیکن یہ 2 زیادہ کثرت سے ملتی ہیں. اور پھر یہ جو بنی ہوئی ہے نا بنیادیں، ان کو اگر آپ نکالنا شروع کریں تو باقاعدہ بنیادیں یہ ٹھیک ٹھاک کہ پتھر پر پتھر لگا ہوا پوری بنیادیں. تو بنے بنائے پتھر آج وہ مستری بھی بنا نہیں سکتا پتھر جو یہاں بنے ہوئے ہیں پتھر. اچھا جی دیکھیں جب ہم لوگ نے اہرام مصر کے بارے میں پڑھا کہ وہاں پر بہت بڑے پتھر ان کے لگائے جاتے تھے، لیکن وہ بھی ایک پرانی تاریخ موجود ہے. اور ہمارے اس شہر کی یہاں بھی ایک پرانی تاریخ موجود ہے. کہہ رہے کہ یہاں پر جو اگر کھدائی کریں تو ہمیں پرانے زمانے کے وہ پتھر جو بہت بڑے دیو ہیکر پتھر ہیں، بہت بڑے پتھر ہیں، وہ ملیں گے. یہاں سے پرانے سکے ملیں گے، اور ساتھ میں جیولری جو آج کے پرانے زمانے میں بھی استعمال ہوتی تھی اور آج اس ماڈرن دور میں بھی جیولری استعمال کی جاتی ہے. اور برتن پرانے زمانے میں استعمال کیے جاتے تھے، اور آج اس کا ماڈرن دور ہے. برتن آج اس زمانے میں جو زیادہ تر برتن ہیں وہ جو یا تو پیتل کے بنائے جاتے تھے
یا مٹی کے بنائے جاتے تھے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں یہاں پر سر کے یہاں پر اگر ہم کھدائی کرتے ہیں تو یہاں سے ہمیں وہ پرانے پیتل کے بھی اور مٹی کے برتن ملتے ہیں اور ہمیں سکے بھی ملتے ہیں، کوائن بھی ملتے ہیں اس دوران کے، جو یہاں پر راجہ شاہ سوار صاحب نے بعد میں کولڈی شہر آباد کیا۔ یہ جو شہر آباد تھا یہاں پر زیادہ تر اس میں جو لوگ تھے وہ غیر مسلم لوگ تھے اور انہوں نے یہ شہر آباد کیا ہوا تھا۔ یہ 1947 کی سے پہلے کی بات ہے، یعنی کہ اس کی تاریخ 170 یا 75 سال پرانی تاریخ ہے۔ سر جی آخری پیغام جو آپ اپنے علاقے کے حوالے سے اس علاقے عوام کو دینا چاہیں سر؟ یہ ایک تو میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ کم از کم جو ہماری تاریخ ہے، ہمارے ایسے علاقے ہیں جس پر کوئی ریسرچ نہیں کرتا کہ یہ علاقے وہ کبھی کبھار یہاں انسان آباد تھے، کیسی دنیا بستی تھی، کیا رسم و رواج تھا ان کا، تو آج وہ علاقے کھنڈر بنے ہوئے۔ ایک ہماری تاریخ ہے، بڑی خوبصورت تاریخ ہے، کشمیر میں جگہ جگہ تاریخ ہے۔ تو یہ جو تاریخ اس کی ہے نا، میں پہلے آپ کو سلام پیش کرتا ہوں کہ کم از کم آپ نے اس کو اناؤنس کیا، پھر کبھی انشاءاللہ کبھی وقت ہوا تو مجھے فون کر لینا، تو پھر ہم اس کی باقیات ڈھونڈیں گے۔ میں دکھاؤں گا آپ کو، وقت نکال کر چھوٹے لے آؤں گا تو وہ نکال کر دکھائیں گے آپ کو کہ یہ چیزیں اس کے اندر جو ہے نا وہ بڑی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد یہ جو جگہ جو تھلے بنے ہوئے ہیں نا، یہاں یہ زیادہ تر یہاں رہتے تھے باجی الف دین صاحب۔ اچھا جی، باجی الف دین صاحب کا وہ ان کی بیٹھک ادھر بھی ہے۔ بڑے پیر صاحب جو ہیں لاہور بٹالہ شریف والے، ان کی وہ بیٹھک بنی ہوئی ہے، باجی صاحب ادھر باہر بیٹھا کرتے تھے۔ تو اس کی ایک اور تاریخ میں آپ کو بتا دوں جو کشمیر میں کہیں نہیں ملتی نا، پوری کشمیر میں باجی صاحب کی بکریاں پوری کشمیر میں جاتی ہیں، ہر جگہ جاتی ہیں۔ یہ وہ جگہ ہے گراں یہ جہاں باجی صاحب کی بکری نہیں آتی، وصیت ہے ان کو، چاہے وہ کیل سے چلیں چاہے جہاں سے بھی چلیں۔ یہ گراں ہے، اس کو کہتے ہیں باجی صاحب اس کو کہا کرتے ہیں نانگا کی ٹیری، وہ اپنی زبان میں کہتے ہیں نانگا کی ٹیری، یہ نانگا کی دھرتی ہے۔ صحیح ہے، اس میں باجی صاحب کی بکری نہیں آتی۔ صحیح بات۔ ایک مرتبہ وہ پرانی داستان میں کبھی آپ کو سناؤں گا کہ وہ کیوں نہیں آتی، لیکن اس آتے میں جہاں بھی وہ نا، کسی بھی بکروال سے پوچھو کہ آپ کی بکری کہاں نہیں جاتی تو وہ کہے گا نانگا کی ٹیری وہاں نہیں جاتی۔ وہ وہاں سے جب آئیں گے تو وہ نیچے سے جائیں گی، آگے سے ہوگے چھوڑیں گے۔ اس ایریے میں باجی صاحب کی بکری اور گھوڑا یہ نہیں آتا، یہ پابندی ہے، باجی صاحب نے خود لگائی ہوئی ہے کہ اس علاقے میں نہیں آئے گی۔ یہ واحد کشمیر کا ایریا ہے یعنی جہاں باجی صاحب کی بکری نہیں آتی، باقی وہ نیچے جاتی ہیں، پورے گاؤں میں جاتی ہیں، تو یہاں نہیں آتی۔ باجی صاحب وہ بھی زیادہ تر ادھر رہے ہیں، بیٹھا یہ اسی جگہ پر بیٹھا کرتے تھے۔ یہ آگے پیچھے درباریں ہیں نا، یہ سابقہ سارا یہ ولیوں کا ٹھکانا ہے۔ اچھا، یہ ایک آپ کو ناظرین بتانا چاہیں، یہ صرف کولڈی کا ایک پرانا شہر نہیں ہے، باقیات نہیں ہے، بلکہ یہاں پر ہمارے جو بزرگ اولیاء ہیں، یہاں پر باجی الف دین اور دوسرے نام سچ کیا بتائیں، بٹالہ شریف والے بڑے پیر صاحب ہیں، حافظ ظہور محی الدین بٹالہ شریف، ان کے حوالے سے یہ سر بتائیں گے۔ ابھی آپ ان کی بھی یہاں پر بیٹھک موجود ہے، اور ایک ایسی جگہ یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ یہاں باجی الف دین کی بے شمار بکریاں جو آزاد کشمیر میں مختلف جگہوں پر جاتی ہے، لیکن ان کی وصیت کے مطابق یہ جو کولڈی کا ایک پرانی جگہ، یہ تاریخ ہے جہاں پر ان کی بیٹھک موجود ہے، یہاں پر وہ کسی قسم کی بکری نہیں آیا کرتی تھی۔ بہت مہربانی سر جی، آپ کا بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ پھر کبھی وقت نکالنا اور مکمل تاریخ جو ہے نا اس کی، وہ میں سرچ کر کے آپ کو بتاؤں گا مکمل کہ یہ اس سے کیا کیا چیزیں نکلتی ہیں۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ جی، آپ کی کوشش کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ کم از کم یہ کام جو ہمیں کرنا چاہیے تھا آپ نے تو کیا، تو ابتدا تو ہو گئی نا، تو انشاءاللہ زندہ رہے تو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ جی۔ ہم اپنی کشمیر کے حوالے سے، اپنے علاقے کے حوالے سے، اپنی تاریخ کے حوالے سے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی کشمیر کی تاریخ، اپنی کشمیر کی خوبصورتی، اپنے جو آباء و اجداد کا وہ علاقہ ہے یا یہاں پر جو مختلف قسم کی تہذیبیں رہی ہیں، اس کے حوالے سے ہم اپنے عوام کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو کچھ اس کے کھنڈرات بھی بتائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ یہاں پر میں اس وقت بڑالی کے مقام پر موجود ہوں، جہاں پر میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ کولڈی کا جو پرانی تاریخی شہر ہے، وہ اس جگہ پر اس کو بڑالی کیوں کہتے ہیں، میں نے پہلے آپ کو یہاں پر بتایا سر نے بھی کہ یہاں پر ہمارے پاس، اگر میری بیک سائڈ پر آپ لوگ دیکھیں، میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے، یہاں پر بہت پرانے آپ کو بڑھ کے درخت نظر آ رہے ہیں۔ یہ بہت پرانے درخت ہیں، یعنی کہ ہزاروں سال پہلے اس کی درختوں کی تاریخ ہے۔ یہ بڑھ کے درخت ہے، اس وجہ سے اس کا نام بھی بڑالی پڑا ہوا ہے۔ اور میری بیک سائڈ پر ایک دربار ہے جن کو یہ بابا نانگا پیر کہتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ بہت ہی پرانی دربار ہے، اور وہ بزرگوں کا یہاں پر مزار بھی موجود ہے۔ اور اس مزار کے بالکل سامنے پر اگر آپ یہاں سے کیمرہ مین میں آپ کو دکھائیں گے، یہ جو کولڈی کا وہ جو پرانا شہر ہے جو بڑالی ہے، یعنی کہ بڑالی تو نام ہے لیکن اصل میں جو ہمارا کولڈی شہر تو آباد ہی نہیں تھا، یہ ہزاروں سال پہلے یہ شہر آباد تھا جس کو بڑالی کی جگہ پر، اور یہی وہ کولڈی کا پرانا شہر ہے۔
अभी मैं वो जगह पर आपको दस्त दिखा रहा हूँ। अभी मैं आपको उस जगह पर जाके जहाँ पर वो पुरानी बाक़ियात मौजूद है वो मैं बाक़ियात भी अभी आपको दिखाऊँगा कि कोल्डी जो शहर है किस वजह से मशहूर था, और ये पुरानी बाक़ियात उसकी मैं आपको सारी शहर के हवाले से दिखाऊँगा। मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया कि यहाँ पर जो बड़ाली का मकाम है, यहाँ पर कोल्डी का एक पुराना शहर आबाद था और आज वहाँ से उस शहर की बाक़ियात मिलती है और इस जगह को बड़ाली का नाम दिया गया है। इसकी वजह क्या है? उसकी वजह एक ही है कि यहाँ पर जो बाड़ के दरख्त है वो मौजूद हैं। तो यहाँ पर मेरी बैक साइड पर आपको मेरा कैमरा मैन दिखाएंगे कि ये मेरी बैक साइड पर देखिए आपके सामने ये एक बाड़ का दरख्त है। ये हज़ारों साल पुराना दरख्त है। ये अकेला बाड़ का दरख्त नहीं है बल्कि इसके साथ एक जैतून का दरख्त है, एक बाड़ का दरख्त और साथ में एक और दरख्त भी मौजूद है। ये 3 दरख्तों को मिला के एक जगह पर ये पूरे का पूरा, और ये वाला दरख्त आपको तारीखी लिहाज से जो नज़र आ रहा है ये इस बड़ाली के मकाम पर मौजूद है और ये बहुत बड़ा दरख्त है। और ये तारीख के लिहाज से अगर हम कहें तो कम अज़ कम इसकी जो इसकी उम्र है 1000 साल से पुरानी है। और यहाँ पर इस दरख्त के पास ही यहाँ पर जो कोल्डी का पुराना शहर आबाद था बड़ाली के मकाम पर, अभी मैं आपको उस कोल्डी शहर की बाक़ियात के हवाले से बताऊँगा। वो जगह है नाजरीन जिस जगह पर कोल्डी का पुराना शहर जो आबाद था, आज ये शहर आपको गैर आबाद नज़र आ रहा है। मेरा कैमरा मैन अभी आपको उस शहर की तमाम बाक़ियात बताएंगे। ये भी आप देखें हर एक जगह पर आपको जिस तरह मकान बनाया जाता है, एक दुकान बनाई जाती है, वो पूरे का पूरा स्ट्रक्चर आपको यहाँ से वाज़ेह अंदाज से नज़र आ रहा है। अगर आप लोग गौर करें तो ये देखिए आप सामने ये भी स्ट्रक्चर है मकान का, ये भी है, वो सामने भी है, और ये पूरा का पूरा जो आपको इलाका या एरिया नज़र आ रहा है ये वो इलाका है, ये वो एरिया है जो कोल्डी का सबसे पहला शहर था, जो तारीखी शहर था। आज से 170 साल पहले या 175 साल पहले की बात है, लेकिन ये शहर गैर आबाद हो चुका है। इसकी कई वजूहत हो सकती हैं। ज़्यादातर लोग कहते हैं कि इस शहर को आग लगी है और आग की वजह से ये शहर जलकर ख़त्म हो गया है, इसलिए यहाँ से जो नया कोल्डी का शहर है वो आबाद किया गया था। तो सबसे पहले कोल्डी का शहर यहीं पर मौजूद है और ये सारा का सारा स्ट्रक्चर जो आपको बना हुआ नज़र आता है ये कोल्डी शहर का सबसे पुराना यही कोल्डी शहर था। यही कोल्डी शहर आबाद था जो गैर आबाद हो गया था और उसके बाद नया कोल्डी का शहर आबाद किया गया है। अभी मैं आपको इस कोल्डी शहर की बाक़ियात दिखाऊंगा कि कहाँ पर इस तरह के पत्थर आपको मिल रहे हैं और बहुत सी चीज़ें अभी सर ने आपको बताई थी, वो चीज़ें भी यहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन अभी मैं बाक़ियात के हवाले से कुछ पत्थर आपको और वो जगह आपको बताऊँगा। अभी आपको बताया कि यहाँ कोल्डी का जो पुराना शहर था वो शहर अब तो ये शहर नहीं रहा, लेकिन उस शहर की बाक़ियात ही बाकी है। मैंने वो आपको सारा का सारा स्ट्रक्चर बताया है जो एक शहर का होता है, जो एक आबादी का होता है, वो यहाँ पर मौजूद है। लेकिन मैंने भी आपको कुछ यहाँ पर मैं आपके सामने एक पत्थर उठा रहा हूँ। यह भी आपके सामने एक बड़ा बनाया पत्थर है। देखें नाजरीन, पहले ज़माने में वहाँ पर ईंटें वगैरह तो नहीं होती थी, लेकिन उस ज़माने में जो ज़्यादातर तामीरात का काम किया जाता है वो पत्थरों से किया जाता है। ये मेरे हाथों में एक पत्थर है जो उस ज़माने में बनाया गया था और आज भी इस जगह पर मौजूद है। और बेशुमार यहाँ पर ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो किसी भी एक उजड़े हुए शहर में मौजूद होती है। तो मैं उस जगह पर मौजूद हूँ जो कोल्डी का एक पुराना शहर था, एक उजड़ा हुआ शहर था। आज ये गैर आबाद हो चुका है, लेकिन उस शहर की बाक़ियात आज भी मौजूद। ये है वो तारीखी जगह जिसको बड़ाली कहते हैं, लेकिन ये कोल्डी का जो पुराना शहर था वो इसी जगह पर आबाद था। आज ये जगह आपको गैर आबाद नज़र आ रही है, लेकिन इसके खंडरात आपको ये बता रहे हैं कि किसी वक्त में ये भी एक आबाद जगह थी। यहाँ भी एक हंसता बसता शहर आबाद था और यहाँ भी इंसानी आबादी रहती थी, लेकिन आज यहाँ पर इंसानी आबादी तो नहीं है, लेकिन उसके खंडरात आज भी बाकी है। और ये आपको जा बजा मुख्तलिफ जगहों पर ये जो खंडरात नज़र आ रहे हैं, ये खंडरात नुमा जो जगह नज़र आ रही है, ये वो जगह है जो कोल्डी का शहर आबाद था, वो इसी जगह पर मौजूद था और आज इसके सिर्फ आपको बाक़ियात मिल रहे हैं। कोल्डी का पुराना शहर आबाद होता है। यहाँ मेरी बैक साइड पर अगर आप लोग गौर करें तो ये गुरपर हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है। यहाँ से देखें जो गुरपर पावर प्रोजेक्ट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का पानी यहाँ से आपको बहुत ही वाज़ेह और साफ़ दिखाई दे रहा है। ये बड़ी हाइट वाली जगह है जहाँ पर ये शहर आबाद था।
یہ گلپر ہائیڈرو پاور پروجیکٹ تو بہت بعد میں ابھی تعمیر ہوا ہے، لیکن پہلے یہاں پر صرف دریا ہوتا تھا، اور یہاں دریا کے قریب زیادہ تر آبادیاں ہوتی ہیں، جو زیادہ تر سویلائزیشن ہوتی ہیں وہ پانی کے قریب بنائی جاتی تھی، تو یہاں سے دریا بہت ہی قریب تھا اور یہاں سے پانی کا کوئی پرابلم نہیں ہوتا تھا، یہاں سے پانی یہاں شہر میں استعمال کے لیے لایا جاتا تھا۔ تو یہ میرے بیک سائڈ پر آپ کو وہ ابھی گلپر ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا پوائنٹ نظر آ رہا ہے، یہاں پہلے سے دریا گزرتا تھا اور یہاں سے یہ پینے کا پانی اور گھر میں استعمال کے لیے پانی لے کے جاتے تھے، اور بہت ہی ہائٹ والی جگہ ہے اور بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہ کولڈی کی، اور ایک تاریخی جگہ ہے، اس لیے یہ آپ کے سامنے یہ جگہ موجود ہے، اور یہ تاریخی جگہ آپ کو ضرور آپ کو یہ پسند ہے۔ آج کی ویڈیو جو آج کا ولاگ میں نے بتایا ہے، جو آج کے لیے میں نے آپ کو یہ بہت ساری چیزیں جو کسی ایک تاریخی پس منظر کے حوالے سے میں نے بتایا ہے کہ یہ وہ جگہ ہے جو کولڈی شہر کا سب سے پرانا علاقہ تھا، پرانا جو کولڈی کا شہر تھا وہ اسی جگہ آباد تھا۔ میری ویڈیو پسند آئے تو میری اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، اور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔